السلام علیکم، آج ہم فور ٹیم کے ساتھ ہیں الن خان لغاری کے گاؤں، یہاں باغ ہے اور یہاں بایو گیس ہے، یہاں ان کی نایاب قسم کی بکریاں ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے اور ان کے نایاب قسم کے جانور ہیں آپ وہ دیکھیں گے، اور یہاں ایک خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، یہ سردار شاہ نواز خان لغاری نے بنوائی ہے، وہ بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے۔ السلام علیکم سلیم بھائی، آپ کو بتانا بھول گئے ہیں اصل کام جس کے لیے آئے ہیں وہ ہے شکار۔ یہاں پہ ابھی ہم جا رہے ہیں شکار پہ، جا رہے ہیں تیتر کا شکار، اب دیکھتے ہیں کہ آپ کے نصیب میں کہیں ہمیں نظر آتے ہیں یا نہیں آتے۔ آج لگ گیا، عبد القادر ہے ساتھ میں اور خورم بھائی ہیں، دیکھتے ہیں آج کون زیادہ اسکور بناتا ہے۔ تیتر کا شکار ہے اور مرغاغی کا شکار ہے، اور ہم باغات بھی ہیں، آم کے بھی ہیں، کنو کے بھی ہیں، بیری کی بھی ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو آستے آستے ساری چیزیں دکھاتے رہیں گے۔ بھائی اس وقت ہم راستہ بھول گئے ہیں، ہمارے دوست جو ہیں وہ شاید آگے کہیں نکل چکے ہیں، ہم ابھی ان کی تلاش میں نکلے ہیں۔ راستہ بھول گئے ہم، یہ کوئی راستہ شاید جا رہا ہو یا یہاں جا رہا ہو، یہ کوئی بڑا یہاں یا یہاں۔ منن بھائی کیا کریں، میرے خیال میں ہمیشہ بندے کو سیدھا ہی ہونا چاہیے اور سیدھا اسٹریٹ لینا چاہیے، وہ شاید کامیابی ہو۔ پتا نہیں بھائی، چلے وہ اچھے کوئی ہوتے۔ اس وقت ہم راستہ بھٹک گئے، نکلے تھے شکار کو تو خود ہی اپنا راستہ بھول گئے، واپس لانے کے لیے جائیں گے، موبائل سگنل کام نہیں کرتے یہاں پہ۔ یہ مطلب آپ گاڑی کہاں پہ چلوا رہے ہیں، اس سے مطلب ارادے کیا ہیں آپ کے؟ یہ بڑا خطرناک راستہ ہے، ادھر دیکھیں راستہ ہے نیچے، آپ نے رائٹ سائڈ آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے، یہ دیکھیں بیلٹ لگا لیں، بیلٹ لگ رہے ہو بولیں گے، یہ کہہ رہے ہیں گاڑی اس پہ نہیں چڑھ سکتی ہے تو پیدل چلیں گے، پیدل شکار ہے، شکار پیدل ہوتا ہے، شکار چلو بھائی پیدل، گاڑی یہ دوست ہمارے آگے آ رہے ہیں، ہم پیچھے ہیں، وہ دیکھیں گاڑی نظر آ رہی ہے آپ کو۔ فضل بھائی ہیں اور یہ تیتروں کی آوازیں اس میں سے نکل رہی ہیں، یہ اسپیکر ہے، آپ دیکھ رہے ہیں تیتر کو بیوقوف بنا کے ماریں گے، باہر نکالیں گے چکمہ دیں گے، پھر شکار کریں گے۔ ہم گھس گھس کے بیٹھ گئے ہیں دوسری گاڑی میں، یہ فضل بھائی بتائیں گے کہاں جا رہے ہیں۔ بھائی جان ابھی چل رہے ہیں زمین پہ، سردار شاہ نواز کی زمین پہ، وہاں پر اتریں گے انشاءاللہ، پھر ڈھونڈتے ہیں تیتروں کو، آج نہیں چھوڑیں گے تیتروں کو آج۔ Yeah.
کوئی زخمی ہو گیا ادھر اس وقت؟ بہتر ہے نا، بہتر. تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں گیا ہے وہ. ہم سرسوں کے اندر ہیں اور قادر بھائی اور مہان بھائی گئے ہیں. ہم اس وقت تیتر کو ڈھونڈ رہے ہیں جو زخمی ہے شاید یہاں پہ. ہم آئے یہاں پہ ان کے بکریوں کا فارم ہے. یہ دیکھیں کتنا پیارا ہے، یہ دیکھیں کتنا پیارا بچہ ہے. یہ دیکھیں صحیح فیصل بھائی، شاہنواز بھائی کی یہ کیا کہتے ہیں بکریوں کا فارم ہے. اور یہ جو بکرے ہیں یہ ابھی تک کھیرے ہیں، اس سائز پہ ابھی کھیرے ہیں. ماشاءاللہ کھیرے ہیں. یہ کھیرا ہے، اس کی چھوٹی سی ایج ہے، یہ بچہ ہے ابھی. اور اس کا سائز دیکھیں ماشاءاللہ. نہیں نہیں، اس کا دیکھیں نا، کان کا سائز اور مطلب کان کا سائز دیکھیں. یہ میری مطلب جو ہے یہاں کھڑا ہوا ہے میرے سامنے، یہ دیکھیں کان کا سائز، کان کا سائز دیکھیں اس کا ماشاء اللہ. بالکل پیور نسل. اے کھڑی ہے نا یہ جگہ، اے فرن بھائی آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک ہے. یہ نکلی جاتا ہے وہاں وہیں جہاں پہ ہوئے. بھائی انہوں نے دودھ نکالا ہے، یہ بکری کا دودھ ہے. ماشاء اللہ کیا ٹیسٹ ہے یار اس کا دودھ کا. مطلب یہ ہوتا ہے دودھ جس کو کہا جاتا ہے بکریاں. کرم بھائی سے دل لگ گئی ہے اس کی. کرم بھائی جہاں جا رہے ہیں یہ بکرا ساتھ ساتھ آ رہا ہے، آپ یقین نہیں کریں گے. ابھی دیکھ لیں کرم بھائی، تھوڑا چلے کرم بھائی، جائیں کرم بھائی. یہ کہہ رہے ہیں کہ 400,000 کا بکرا یہ. بس بس بس، شاہنواز بھائی نے 400,000 کا بکرا خریدا ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ان کے بکریوں کا، مطلب وہ اندر سے بلا رہے ہیں، آواز دے رہے ہیں، سب ایک آواز میں سب جا رہے ہیں. مطلب یہ ہمیں کچھ ان سے بھی سیکھنا پڑے گا، مطلب یہ ایک ہی آواز میں سب اپنے ایک ڈائریکشن میں جو جا رہے ہیں، ہمیں کچھ ان سے سبق سیکھنا چاہیے.